ہر قوم میں عشاق گزرے، پشتوں میں شاید بارام و گل اندام و پری حسن بانو آدم خان و درخانی یوسف خان و شیر بانو عشاق لیلا و مجنون، وہ تو عرب ہے. مجنون تابعی ہے، حضرت عمر کا شاگرد ہے، صحبت یافتہ ہے. رحمان بابا وہی ہوئی مجنون وے دے کوئی گاڑ ہوئے الگ عدالہ سا ہے. کوئی گاڑ میں کوئی زمانے میں لیلا و مجنون تھے، بابا جی نے ان کو سمجھا ہوا ہے. سخت فوش غلطی کی ہے رحمان بابا پدی وڑے پوچھے ہوئے نا. مجنون تو حضرت عمر کا شاگرد ہے، حضرت عمر نے لیلا سے اس کا نکاح کرنا چاہا، لیلا کے والد کو بھائیوں کو بلایا، لیکن مجنون جو تھا وہ پہچانتا نہیں تھا. اس نے کہا یہ لیلا نہیں ہے، وہ تو بہت خوبصورت ہے، دوسری کوئی لیلا تھی ہی نہیں. ایک تصور اس کے ذہن میں بیٹھ گیا تخیل محبوب کا، اور اس تخیل کا کوئی ثانی نہیں ہوتا. وقت پر نہیں ملی نا، ہر کام کا وقت ہوتا ہے، پھر خرابی پیدا ہو جاتی ہے. تو ہن کو میں ہی رانجا، اور یہ سندھی میں کیا ہے یہ تماشے وماشے، کیا ہے تماشے؟ سی بتا جی تماشے، یہ عقل جیل میں ہے نا ان کی قبر ہے. ہر قوم میں ہے عشق، کے بغیر تو انسانیت پورا نہیں ہے نا، ادھوری ہے. ما سمی الانسان الا لانسی، انسان اس لیے کہ اس میں محبت ہے. وما سمی القلب الا انه يتقلب،